صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اپنی پلکوں پہ تارے سجائے ہوئے اور دلوں میں لیے دیکھ آ گئے اپنی پلکوں پہ تارے سجائے ہوئے دلوں میں لیے دیکھ آ گئے اور وہ مدینہ وہ روشن نگر چھوڑ کر وہ مدینہ وہ روشن نگر چھوڑ کر پھر سے ہم شہر کی پھر سے ہم راش بھی آ گئے وہ مدینہ روشن نگر چھوڑ کر پھر سے ہم شہر کی راش بھی آ گئے اور مدتوں جس کی خاطر تھی مانگی دعا مدتوں جس کی خاطر کی مانگی دعا ایک پل میں زور اس کا ایسا ہوا لوگ مشتاق نظروں سے دیکھا کیے اور مدینے سے ہم ہو کے بھی آ گئے لوگ مشتاق نظروں سے دیکھا کیے اور مدینے سے ہم روز و شب ایسے ہونے لگے مختصر روز و شب ایسے ہونے لگے مختصر لگ گئے وقت کو جیسے طیبہ میں پر روز و شب ایسے ہونے لگے مختصر لگ گئے وقت کو جیسے طیبہ میں پر اور ہو کے رخ ست خدا کی قسم یوں لگا روز و شب ایسے ہونے لگے مختصر لگ گئے وقت کو جیسے طیبہ میں پر اور ہو کے رخ رخصت ہو کے رخ رخصت خدا کی قسم یوں لگا ہم گئے تھے ابھی ابھی آ گئے ہو کے رخ رخصت خدا کی قسم
ما شاء الله ما شاء الله اللهم اكبر روز و شب ایسے ہونے لگے مختصر لگ گئے وقت کو جیسے طیبہ میں پر ہو کے رخ ست خدا کی قسم لگا ہم گئے تھے ابھی اور ابھی آگے ہم گئے تھے ابھی اور ابھی آگے خواب طیبہ کی جانے کا ٹوٹا ہی تھا یا بدستور جاری تھا وہ سلسلہ خواب طیبہ کی جانے کا ٹوٹا ہی تھا یا بدستور جاری تھا وہ سلسلہ سوچتے ہیں کہ ہم کیا گئے تھے وہاں اور کیا لوٹ کر واپس آ گئے سوچتے ہیں کہ ہم کیا گئے بھی تھے وہاں اور کیا لوٹ کر واپس آ گئے کتنے ذرے وہاں ماہ و انجم کتنے ذرے اللہ اللہ کتنے ذرے وہاں ماہ انجم ہوئے کتنے قطرے رشک سمندر ہوئے ہم جلائے مگر حسرتوں کے دیے کھے گئے جس طرح ویسے ہی آگے ہم جلائے مگر حسرتوں کے دیے کھے گئے جس طرح ویسے ہی آگے اور یاد طیبہ وہ قندیل اے وہ اللہ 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 یاد طیبہ قندیل اے ایوان دل جگمگاتی رہے جل ملاتی رہے یاد طیبہ قندیل اے ایوان دل جگمگاتی رہے ہل ملاتی رہے لوٹنا تھا مقدر میں تائب سو ہم کر کے اظہار صدقے لوٹنا لوٹنا تھا مقدر میں تائب سو ہم کر کے اظہار صدقے
آگے کل کے اظہار صدقے بسی آ گئے اور اپنی پلکوں پہ تارے سجائے ہوئے اور دلوں میں لیے دے کری آ گئے اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ہمارے گھر والوں کو جتنے سننے والے والیائیں اللہ سب کو بار بار عشق و محبت اور ادائے حقوق دربار نبی کے ساتھ اللہ وہاں کے حاضر نصیب فرمائے اور اب سبحانہ و تعالی جب ہماری موت کا وقت آئے اللہ تعالی کوئی بہانہ بنا لے اور ہم وہاں مدینے کی مبارک فضاؤں میں پہنچے ریاض الجنہ میں ہوں سجدے کی حالت میں روح حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں نکل کر ہمیں وہاں کا دفن نصیب ہو صلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.